इस नतीजे पे तकरीबन पहुंच चुके हैं कि हम ये ख्वाब पूरा कर सकते हैं। मगर आज भी सियासी जमातों के लिए एक इम्तिहान है कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है, और मेरा पूरा कोशिश ये रहा है कि हम ये आइन साजी आइन 18वीं तरमीम की तरह करें। ये आइन साजी 1973 की आइन साजी की तरह करे और ये कंसेंसस की आइन साजी हो। मैं पिछले 2 महीनों से मौलाना फजल रहमान साहब की जमात, बाकी सारे सियासी जमातों के साथ दिन रात मेहनत कर रहा हूं कि मैं अपने जियालों का मुतालबा शहीद बीबी के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करना चाह रहा हूं। अब सियासी जमातों के लिए एक इम्तिहान है। हम से जो हो सके हमने कर लिया। इन्होंने कहा कि अदालत नहीं होगा, बेंच होगा। मैंने कहा चले बेंच बनाए मगर बराबरी का नुमाइंदगी दे। इन्होंने कहा कि जस्टिस फाइज ईसा नहीं होगा, वो जस्टिस फाइज ईसा जिसने कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को इंसाफ दिया। इन्होंने कहा कि वो जस्टिस फाइज ईसा नहीं हो सकता। वही जस्टिस फाइज ईसा जिसने फैजाबाद दन्ना का ऐसा बहादुर फैसला दिया जो पाकिस्तान की कोई और जज में वो हिम्मत नहीं है कि वो ऐसा फैसला करके दिखाए। वो जस्टिस फाइज ईसा जिसने कहा कि मुशर्रफ गद्दार है, आमिर है, वो काम करके दिखाया जो कोई और मुंसिफ नहीं कर सकता था, जो कोई और चीफ जस्टिस नहीं कर सकता था। वो भी काम करके दिखाया। जो लोग डरते थे ये फैसला सुनाने, इससे पहले तमाम चीफ जस्टिसेस डरते थे, बुज़दिल थे, वो ये भी नहीं कर सकते थे। जो आमिर था उसको आमिर भी नहीं करा सकते थे। जस्टिस फाइज ईसा साहब को हम सलाम पेश करते हैं कि जो आपने ये काम किया है, तारीख आपको याद रखेगा। मगर इन लोगों का मुतालबा था कि जस्टिस फाइज ईसा नहीं रह सकता, तो जस्टिस फाइज ईसा भी नहीं रहेगा। फिर भी हमारा मुतालबा है बराबरी का अदालत बनाओ हैदराबाद के अवाम के मुतालबा के मुताबिक बने। इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता हूं। मैंने अपने जो चीजें अपने जो हाथ में थे उस पे मैंने कॉम्प्रोमाइज किया है, और सिर्फ इसलिए कि मैं चाहता था कि ये आईन, ये दस्तूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कायद का अमानत है। और मैं चाह रहा था, आज भी ये चाहता हूं कि ये आइन साजी जरूर हो, फौरी हो, अभी हो, मगर ये आइन साजी में अकेला नहीं करना चाह रहा हूं। मैं ये आइन साजी मौलाना फजल रहमान साहब, मुस्लिम लीग और तमाम सियासी जमातें जो इस पार्लियामान में बैठे हैं उनके साथ ही काम करना चाह रहा हूं। जो मुझसे हो सका मैंने कर ली। कॉम्प्रोमाइज भी कर दी, दरमियानी रास्ता भी निकाल दिया। अब इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता हूं। मैं इनका मुतालबा था तरीके इंसाफ वालों के कि उनको इजाजत दिया जाए, अपना वो कैदी नंबर जो भी है उससे मिलने की इजाजत दिया जाए। उस मुलाकात का भी आज हमने बंदोबस्त किया था। वो गए हैं नहीं गए हैं मुझे नहीं पता। हमने 420 मैं
میں نے نہیں کہا, اس نے کہا. بھائی میں اپنا بھائی کا جو لفظ ہے وہ دہرا رہا تھا. تو وہ اس قیدی کا بھی میں نے اجازت دلوائے انٹیریئر منسٹر سے بات کر کے کہ یہ کہہ رہے ہیں, بات کروائے. اب میرے سامنے دو راستے ہیں. حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جتنا وہ انتظار کر سکتے تھے انہوں نے کر لیا. تو جو میرے سامنے آپشنز ہے وہ یہ کہ یا حکومت بل لے کر آئے, وہ اپنے نمبرز ہمارے اپوزیشن کے دوست تو نہیں ہوں گے لیکن جو ضمیر کے مطابق وہ دے رہے ہیں اس تعداد پہ یہ پورا ہوگا اور ہم اسی طریقے سے یہ عدالت نون لیگ کی مرضی کا بنائیں. یا یہ آج بھی ممکن ہے, کل پرسوں مجھے نہیں پتا ممکن ہوگا, آج تک کل تک تو ضرور ممکن ہے کہ جو میرا پاکستان پیپلز پارٹی کا ڈرافٹ ہے وہ ڈرافٹ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت نے اعلان کر لیا ماننے کا, وہ ڈرافٹ نون لیگ نے اعلان کر لیا ماننے کا. پی ٹی آئی والوں نے کہا تھا کہ ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوگا. پی ٹی آئی والوں نے کہا کہ عدالت نہیں بنے گا, اس کے اوپر مولانا صاحب نے ہم سے ریکویسٹ کی تو ہم نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنانے کا ساتھ دیا. تو میں آپ سب کے سامنے ریکویسٹ کر رہا ہوں اپوزیشن ممبران سے, مولانا فضل الرحمان سے کے جماعت سے, پی ٹی آئی سے, باقی سب سے, کہ یہ تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ پولیٹیکل کنسنسس کے بجائے اکثریت کے بنیاد پہ آئین سازی ہونے جا رہا ہے. میں ہاتھ جوڑ کے ان سے کہہ رہا ہوں کہ یہ راستہ پہ ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم اس راستہ کے تحت چلے. میں آج رات بھی واپس جاؤں گا اسلام آباد اور میں مولانا فضل الرحمان صاحب ایک آخری درخواست کروں گا کہ مولانا صاحب یہ آئین آپ کی بروں کے اور میرے بروں کے بنا ہوا آئین ہے. آج کی سیاست بھول جائے, آج کی مخالفت اور آج کی حالات بھول جائے, ہمارے ساتھ آئے اور کل پرسوں اس ووٹ پہ آپ اپنا ووٹ ڈالے اور ہم اپنا وعدہ پورا کرے, جمہوری طریقے سے پورا کرے, اچھا انداز سے پورا کرے, غیر متنازع طریقے سے پورا کرے. اگر آپ پی ٹی آئی کو ساتھ لے کر آ سکتے ہیں تو پی ٹی آئی کو بھی ساتھ لے کر آئے, پی ٹی آئی کو ساتھ لے کر آئے اور ہم سب مل کے یہ آئینی بینچ وفاق کی سطح پہ, صوبہ کی سطح پہ عوام کو فوری انصاف دلوانے کے, برابری کی بنیاد پہ ایک وفاقی ادارے بنانے کا کام ہم سب مل کے کریں گے. یہ میرا پاکستان پیپلز پارٹی کا نہ صرف مطالبہ ہے, ہمارا ریکویسٹ ہے سیاسی جماعتوں سے کہ وہ آج کا نہ سوچے, وہ مستقبل کے بارے میں سوچے اور یہ پہچانے, یہ جانے کہ پاکستان میں جتنا سیاسی سپیس ہے اسی سیاسی سپیس میں ہم سب کھیل رہے ہیں اور ہم سب کا کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہم پارلیمان کی عزت میں اضافہ کریں, ہم سیاست ایسا کرے کہ سیاست کا جمہور کا سیاستدانوں کا قد میں اضافہ ہو. ہم اس طریقے سے سیاست نہ کرے کہ پاکستان کے عوام, پاکستان کی شہری سیاست کو گالی دے, سیاستدان کو گالی دے اور خدا نخواستہ ہمارا آئین سازی کو, ہمارا قانون سازی کو بھی گالی دے. یہ تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ایک آخری موقع ہے, ہوش کی ناخن